बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी सरकार रहमतुल्लाह अलैह की चंद हैरान कुन करामात आपके सामने पेश करते हैं। मुसल्ला गौसियत का पहुँचना। हज़रत इमाम हसन अस्करी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना मुसल्ला मुबारक हजूर गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पहुँचाने के लिए अपने एक मुरीद को दिया और वसीयत फरमाई कि इसको हिफाजत से रखना और अपनी वफ़ात के वक्त किसी और काबिल एतबार शख्स को दे देना और उसको वसीयत करना कि वो भी बवक्त रहलत किसी दूसरे शख्स को दे दे। इसी तरह 5वीं सदी के दरमियान तक ये सिलसिला चलता रहे, हत्ता कि गौस आज़म जिनका नाम शेख अब्दुल कादिर अल हसनी अल हुसैनी अल जिलानी होगा ज़ाहिर होंगे। ये उनकी अमानत है, उनको पहुँचा देना और मेरी तरफ से सलाम भी कहना। हज़रत जुनैद बगदादी सरकार रहमतुल्लाह अलैह का विलादत से पहले ख़बर देना। हज़रत जुनैद बगदादी सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुझे आलम गायब से इल्म हुआ कि 5वीं सदी के दरमियान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद पाक में से एक कुतब अल कताब होगा जिसका नाम सैयद अब्दुल कादर और लक़ब मुहियुद्दीन होगा और वो गौस आज़म होगा और गैलान में पैदाइश होगी। उनको ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले अतहार में से आइमा कराम और सहाबा कराम के अलावा अव्वल व आखिर के हर वली और वलिया की गर्दन पर मेरा कदम है कहने का हुक्म होगा। हज़रत हसन बसरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह की शहादत। हज़रत हसन बसरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आपसे पहले औलियाए रहमान में से कोई भी आपकी विलायत का मुनकर ना था, बल्कि सब ने आपकी आमद की खबर दी है। हज़रत हसन बसरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने अपने ज़माना मुबारक से लेकर गौस आज़म के ज़माना मुबारक तक वजाहत के साथ आगाह फरमा दिया है कि जितने भी औलिया अल्लाह गुज़रे हैं सब ने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी सरकार रहमतुल्लाह अलैह की आमद की खबर दी है। शेख अबू अहमद अब्दुल्ला अलजोनी सरकार रहमतुल्लाह अलैह का खबर देना। हज़रत शेख अबू अहमद अब्दुल्ला अलजोनी सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने 428 हिजरी में कोहे हर्द में अपनी खलवत में इरशाद फरमाया कि अन करीब बिलाद अजम में एक बच्चा पैदा होगा जो करामात की वजह से बहुत मशहूर होगा। वो तमाम औलिया अल्लाह में बहुत मकबूल होगा। उसके वजूद पाक से अहले ज़माना को शर्फ हासिल होगा और जो कोई भी उसकी ज़ियारत से मुशर्रफ होगा नफ़ा उठाएगा। हज़रत शेख मोहम्मद शबनकी का ख़बर देना। हज़रत शेख मोहम्मद शबनकी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने अपने मुर्शिद पाक शेख अबू बकर बिन हवारा रहमतुल्लाह अलैह से सुना कि इराक़ के 8 औताद हैं। हज़रत मारूफ़ करखी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत बशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मंसूर बिन अमार रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सहल बिन अब्दुल्ला तस्तरी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। मैंने आपकी खिदमत आलिया में अर्ज़ किया कि हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी सरकार रहमतुल्लाह अलैह कौन है, तो आपने इरशाद फरमाया कि शुरफ़ाए अजम में से एक शख्स बगदाद शरीफ में आकर सकूनत इख्तियार करेगा, उसका ज़हूर 5वीं सदी में होगा और वो शख्स औताद अफराद और अक्ताब ज़माना से होगा। शेख अबू बकर बिन हवारा रहमतुल्लाह अलैह का ख़बर देना। हज़रत शेख अबू बकर बिन हवारा रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन अपने मुरीदीन से फरमाया कि अन करीब इराक़ में एक अजमी शख्स जो कि अल्लाह ताला और लोगों के नज़दीक आला मर्तबा पर होगा, उसका नाम नामी इसमें गरामी अब्दुल कादिर होगा और बगदाद शरीफ में आकर सकूनत इख्तियार करेगा और मेरा कदम हर वली की गर्दन पर है का ऐलान फरमाएगा और तमाम के तमाम औलिया अल्लाह उसके फर्माबरदार होंगे। शेख मुसलमा बिन नेमता अल सिरोजी का ख़बर देना। हज़रत शेख मुसलमा बिन नेमता अल सिरोजी सरकार रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा
کہ اب قطب زمانہ کون ہیں، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ قطب وقت اس وقت مکہ مکرمہ میں ہیں اور وہ ابھی چھپے ہوئے ہیں، انہیں عارفین کے سوا کوئی نہیں پہچانتا، اور عراق کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ ان قریب ایک اجمی شخص جن کا نام عبد القادر ہوگا ظاہر ہوں گے، جن کی کرامات اور عادات بکثرت ہوں گی، اور یہی وہ غوث اور قطب ہوگا جو عام لوگوں میں فرمائے گا کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، اور وہ اس قول پر حق پر ہوگا۔ تمام اولیاء زمانہ آپ کے قدموں کے نیچے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کی ذات اعلیٰ نسب اور ان کی کرامات کی تصدیق کرنے کی وجہ سے لوگوں کو نفع دے گا۔ اولیاء الرحمن میں بے مثل ولادت۔ حضرت محبوب سبحانی قطب یزدانی شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی ولادت باسعادت کی رات کو دیکھا۔ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بمائے صحابہ کرام اولیاء رحمان کی زیارت ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے بیٹے ابو صالح، تجھے اللہ تعالیٰ نے ایک فرزند عطا کیا ہے جو میرا بیٹا اور محبوب اور اللہ تعالیٰ کا بھی محبوب ہے، اس کا مرتبہ اولیاء میں وہ ہوگا جو میرا مرتبہ نبیوں اور رسولوں میں ہے۔ کسی شاعر نے اس کے ضمن میں کیا خوب فرمایا، غوث اعظم درمیان اولیاء جو محمد درمیان انبیاء۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تمام انبیاء کرام نے بھی آپ کے والد ماجد کو خواب میں بشارت دی کہ ما سوا ائمہ کرام کے تمام اولیاء رحمان آپ کے فرزند کے فرمانبردار ہوں گے، اور اس کا قدم اپنی گردنوں پر رکھیں گے اور اس کی اطاعت و فرمانبرداری کریں گے، ان کے درجات کی ترقی کا باعث ہوگی، اور جو اس کی اطاعت کا منکر ہو جائے وہ قرب الہی کی بلندی سے بعد اور محرومی کے گھڑے میں ڈالا جائے۔ 1100 اولیاء اللہ کی جلوہ گری۔ حضرت محبوب سبحانی قطب یزدانی شیخ عبد القادر جیلانی سرکار رحمۃ اللہ علیہ جس رات جلوہ گر ہوئے، اس رات گیلان شریف میں سب لڑکے ہی پیدا ہوئے، جن کی تعداد 1100 تھی، اور وہ تمام کے تمام اولیاء رحمان تھے۔ حضرت شیخ محمد عیسیٰ کے مفلوظات سے اس طرح نقل کیا گیا ہے کہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا نطفہ مبارک آپ کے والد ماجد حضرت موسیٰ جنگی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی پشت سے نکل کر آپ کی والدہ ماجدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ کے رحم مبارک میں مطمئن ہوا، تو تمام گھر روشن ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی خاطر اولیاء کرام کے نطفے اپنے باپوں کی پشتوں سے نکال کر ماؤں کے رحموں میں مطمئن کیے، اور ان کو اسی رات پیدا کیا جس رات آپ کی پیدائش ہوئی، تاکہ وہ آپ کے فیض سے مستفیض ہو جائیں۔ آپ نے تمام رمضان دودھ نہیں پیا۔ حضرت محبوب سبحانی قطب یزدانی شیخ عبد القادر جیلانی سرکار رحمۃ اللہ علیہ ماہ رمضان المبارک میں پیدا ہوئے، اور تمام رمضان المبارک آپ نے سحری سے لے کر افطاری تک اپنی والدہ ماجدہ کا دودھ نہیں پیا۔ آپ نے اس بات کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے فرمایا کہ میرے ابتدائی حالات کے ذکر سے دنیا پر ہے، اور میرا بچپن ہی میں روزہ دار ہونا میری شہرت کا سبب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک آپ کی گردن پر۔ حضرت محبوب سبحانی قطب یزدانی شیخ عبد القادر جیلانی سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ جب میرے نانا پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی اور سدرۃ المنتہا پر پہنچے، تو جبرائیل امین علیہ السلام پیچھے رہ گئے اور عرض کی، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر میں ذرا بھی آگے بڑھوں تو جھل کر خاک ہو جاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس جگہ میری روح کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے بھیجا، تو میں نے زیارت کی اور نعمت عظمیٰ اور ولایت و خلافت کبریٰ سے بہرہ اندوز ہوا۔ میں حاضر ہوا تو مجھے براق کی جگہ کھڑا کیا گیا، اور میرے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری لگام اپنے ہاتھ میں پکڑ کر سوار ہوئے،
حتیٰ کہ مقام قاب و قوسین و ادنا پر جا پہنچے، اور مجھے ارشاد فرمایا کہ میرے یہ قدم تیری گردن پر ہیں اور تیرے قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہوں گے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوب فرمایا، جس کی ممبر بنے گردن اولیاء، اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے تمام کتبوں پر حاکم بنایا ہے، پس میرا حکم ہر حالت میں جاری ہے۔